اسے شرور و فتن سے صدا بچا یا رب، اسے شرور و فتن سے صدا بچا یا رب۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین، دعوت اسلامی کی مدنی خبروں کے ساتھ حاضر ہیں۔ ابتداءً چند منتخب جھلکیاں۔ تم دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے، تم دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے، فیضان مدینہ ہے، فیضان مدینہ ہے۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے والد گرامی حاجی عبدالرحمن مرحوم کا عرس مبارک۔ دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے۔ سلسلہ ایسا کیوں ہوتا ہے میں نگران شورا کے منشیات کے تدارک پہ مدنی پھول۔ دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے۔ حضرت مولانا مفتی علی اصغر عطاری المدنی کی والدہ کا 40واں ایصال ثواب کی التجا۔ دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے۔ مبلغ دعوت اسلامی سید نوید ذاکر عطاری دبئی کی والدہ کا انتقال پرملال۔ دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے۔ اور اب مدنی خبروں کی تفصیل۔ ابو عطار حاجی عبدالرحمن مرحوم کا مبارک عرس۔ اس موقع پر شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے دعا کروائی، جبکہ لنگر شریف کا سلسلہ ہوا۔ کچھ مناظر بنگلہ دیش سے بھی ملاحظہ کیجیے۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، آمن تذكر جيران بذي سلام، آمن تذكر جيران بذي سلام، ما زجت دمعا جرى من مقلة بدم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اپنے ایک سوری پیغام کے ذریعے عبدالوہاب سے ان کے والد کے انتقال پر تعزیت فرماتے ہوئے مدنی پھول دیے۔ آپ بھی دیکھیے سوری پیغام۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسول النبی الکریم سگے مدینہ محمد الیاس عطار قادری رضوی اوفیانوں کی جانب سے عبدالوہاب اور محمد شاکر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طفیل بھائی نے اپنے ماموں جان یعنی آپ کے والد صاحب کے بارے میں بتایا کہ شوگر کے مرض میں مبتلا رہ کر تقریباً 50 سال کی عمر میں انہوں نے انتقال فرما لیا۔
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं आपसे भी ताज़ियत करता हूँ, आपके तमाम घर वालों से भी ताज़ियत करता हूँ, और मरहूम के भाइयों अब्दुल गनी अत्तारी, अता मोहम्मद, अब्दुल अलीम और अब्दुल हफीज़ से भी ताज़ियत करता हूँ। आप सबकी खिदमतों में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अल्लाह मरहूम अब्दुल वाहिद को गरीक रहमत फरमा, मरहूम के सगीरा कबीरा गुनाह मुआफ़ फरमा। या अल्लाह मरहूम की कब्र को जन्नत का बाग बना। या अल्लाह मरहूम की कब्र पर रहमत और रिज़वान के फूल बरसा। या अल्लाह मरहूम की कब्र जलवा महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से आबाद फरमा। इलाहुल आलमीन अब्दुल वहाब और मोहम्मद शाकिर और तमाम सोगवारों को सब्र जमील और सब्र जमील पर अजर जजील मरहमत फरमा। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जब कोई मुसीबत आए सब्र करना चाहिए। बीमार आबिद नामी मकतबतुल मदीना के मतबूआ रिसाले से आपको मदनी फूल अर्ज करता हूँ। सफ़ा नंबर 7। हज़रत सैयदना फ़तह मौसिली अलैहि रहमतुल्लाहिल वली की अहलिया मोहतरमा रहमतुल्लाह तआला अलैहा एक मरतबा ज़ोर से गिरी, जिससे नाखून मुबारक टूट गया, लेकिन दर्द से हाय हू करने के बजाय हंसने लगी। किसी ने पूछा, क्या जख्म में दर्द नहीं हो रहा? फरमाया, सब्र के बदले में हाथ आने वाले सवाब की खुशी में मुझे चोट की तकलीफ का ख्याल ही ना आ सका। तो मरहूम के सोगवार अब्दुल वहाब, शाकिर और तमाम घर वालों को मदनी इल्तिजा है कि सब्र सब्र और सब्र कीजिए। चुप रे सीता मोती मिलसन, जे सब्र करे ता हीरे, जे पागला वांगू रोला पावे, ना मोती ना हीरे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। चारों भाई मरहूम के और मरहूम के दोनों बेटे अब्दुल वहाब और शाकिर, आप सब दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता रहिए, और मरहूम के इसाले सवाब के लिए कोई मदनी काफिले सफ़र की भी तरकीब हो जाए। ये मरहूम के चारों भाई अगर कोई मदनी काफिले में सफ़र कर लें तो मदीना मदीना हो जाए इसाले सवाब के लिए। और सुन्नत बरे इज्तिमा में तशरीफ़ लाएँ, दावत इस्लामी के मदनी मुज़ाकरा सुनने के लिए कभी आलमी मदनी मरकज़ तशरीफ़ लाएँ फैज़ान मदीना, और घर में सिर्फ मदनी चैनल चलाएं, सिर्फ और सिर्फ मदनी चैनल। इंशाअल्लाह ये आपको, आपके बच्चों को, सबको इल्म दीन सिखाएगा, नमाजों की तरकीबें बनाएगा, इंशाअल्लाह नेकियों का रास्ता दिखाएगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मुझ गुनाहगार को बेहिसाब मग़फ़िरत की दुआ से नवाजते रहिए। सिलसिला ऐसा क्यों होता है, देखिए सिलसिले की मुख्तसरन झलकियाँ जिसमें निगरान शूरा ने मदनी फूलों से नवाजा। मौजू हमारा मुनशियात, नशा आवर, जो नशे के जो आदी लोग होते हैं इनसे मुतालिक है। एक अजीब व गरीब किस्म का एक मर्ज़ है, और ये किस कदर ख़तरनाक है और इसके असरात किस कदर तेज़ी के साथ इसके मनफी असरात माशरे पर मुरतब होते चले जा रहे हैं। कैंसर की तरह ये फैलता चला जा रहा है। हीरोइन, चर्स, अफ्यून, गांजा और पता नहीं क्या क्या ये इसके नाम लिए जाते हैं। माँ परेशान, वालिद परेशान, भाई परेशान, घर वाले परेशान, बीवी परेशान और बच्चे परेशान। अब उसको नशा करने के लिए पैसे चाहिए, पैसे नहीं मिल रहे, पैसे नहीं मिल रहे, अब वो चोरी कर रहा है। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, घर से सोना चोरी कर लेगा, घर से पैसे चोरी कर लेगा। ये घर वालों का टेंशन अलग। सोचिए, ये माल यहीं रह जाएगा, आपका ये ड्रग्स का कारोबार यहीं रह जाएगा, और अल्लाह ना करे कोई ऐसा हराम या नाजायज़ काम करते हुए मर गए और कब्र के अंदर अगर यह गुनाह जारिया बनकर आप पर चिपक गया,
مر جائیں گے۔ جن بچوں کی زندگیاں، جن بچیوں کی زندگیاں آپ کے ذریعے تباہ ہو رہی ہیں، اگر ان کی ماں کی، ان کے والد کی، ان کے گھر والوں کی، ان کی بیوی کی، ان کے بچوں کی بددعائیں لگ گئیں تو تباہ ہو جائیں گے۔ آپ بولو گے یار یہ ڈراتا ہے، یہ کیسا آدمی ہے؟ میں واقعی آپ کو ڈرا رہا ہوں۔ اور جو اس کاروبار کو روکنے کا اختیار رکھتے ہیں اور اپنے اختیارات کا استعمال نہیں کرتے، بدعنوانیاں کرتے ہیں اور بددیانتی کرتے ہیں، اللہ ان کو بھی ہدایت دے۔ الحمدللہ اگر یہ چیزیں چل گئی نا، ادھر سے توبہ کی طرف مائل ہو گئے، ادھر سے ایمانداری کا راستہ کھل گیا، اللہ کی رحمت سے ہم اپنی اب جو نسلیں بچ گئی ہیں اب ان کو بچانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ میں پہلے نشہ کرتا تھا تو ابو منع کرتے تھے کہ آپ باہر نہیں جاؤ، برے لوگوں کے پاس جاتا تھا، تو پھر دوستوں نے علت میں ڈال دیا تھا، پھر میرا دماغ کچھ شک ہو گیا۔ اب میں چاہتا ہوں کہ میری امی میرے کو رکھنے کے لیے تیار ہو جائے یا میں نواب لینے کے لیے تیار ہو جاؤں۔ اب نوجوانوں کو آپ کیا میسیج دیں گے نشے کے حوالے سے؟ نوجوان نسلوں کو میں یہ بولوں گا کہ جو نشہ کر رہے ہیں نا وہ نشے سے پرہیز کریں، اپنی تعلیم کی طرف توجہ دیں اور اپنا مستقبل بنائیں، ماں باپ کو کہنا مانیں۔ آپ پوچھے تو صحیح اپنے بچے سے کہ بیٹا تم کس کے ساتھ اٹھتے ہو، کس کے ساتھ بیٹھتے ہو؟ پلیز ماحول بہت خراب، آپ اپنی بچیوں کو پوچھے تو صحیح، آپ کی بچی کہاں جا رہی ہے؟ سہیلی ہے کہ سہلا ہے؟ کس کے گھر جا رہی ہے؟ کیوں جا رہی ہے کسی کے گھر پر اکیلی آپ کی بیٹی؟ اللہ کرے دل میں اتر جائے میری بات اور ہم اپنی نسلوں کو بچائیں۔ آج کا یہ ہمارا سلسلہ نسلوں کو بچانے کے لیے۔ میں نے جب یہ 35 کروڑ کا فگر آج ہی پڑھا دماغ لگتی ہے۔ ہمارے اسلام بھائی نے جا کر جو تاثرات لیے ہیں آئیے دیکھتے ہیں۔ ساری چیزیں چھالیوں سے ہی بن رہی ہے۔ نشے کی لت پڑ کیسے جاتی ہے؟ یہ ہمارا معاشرتی حالات ایسے، بے روزگاری ہے، معاشرہ خراب ہے، پریشانیاں ہیں ان کی وجہ سے۔ اگر نشہ نہ ملے نا بندہ کوئی کام نہیں کر سکتا، سن بیٹھا رہتا ہے اینی ٹائم۔ جتنی تیزی کے ساتھ یہ لوگوں کو نشے کا عادی بنا رہے ہیں، کیا اتنی تیزی کے ساتھ ہم لوگوں کو نماز کا عادی بنا رہے ہیں؟ جتنی تیزی کے ساتھ یہ طبقہ لوگوں کو قلب میں اور گناہوں برے اڈوں پر لے جانے میں کامیاب ہو رہا ہے، کیا اتنی تیزی کے ساتھ ہم لوگوں کو مسجد میں لانے میں کامیاب ہو رہے ہیں؟ ہمیں بچانا ہے تاکہ ہم بھی بچ سکیں۔ رکن شورا حاجی عبدالحبیب اتاری جو ان دنوں عرب شریف میں حج کی سعادت پا چکے ہیں، ان کی منی شریف میں عاشقان رسول کے ہمراہ مختلف مدنی کاموں میں شرکت کا سلسلہ۔ مناظر ہیں منی شریف کے۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک۔ مبلغ دعوت اسلامی مفتی ابو محمد علی اصغر اتاری المدنی کی والدہ کے 40ویں کے موقع پر ایصال ثواب اجتماع نیول کالونی باب المدینہ کراچی پاکستان میں ہوا۔ یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین وحی خدا تیرا سخن قرآن تیرا پیرہن زیر قدم عرش بری زیر قدم عرش بری یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین۔ الہ العالمین یا ارحم الراحمین، جو کچھ بھی کلمہ کلام پڑھا گیا، قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی گئی، اس کے علاوہ مختلف احباب نے جو کلمہ کلام پڑھا، جن لوگوں نے میری والدہ ماجدہ کے لیے خانہ کعبہ کے گرد طواف کیے، عمرے کیے، الہ العالمین جس جس قسم کا نیک عمل کر کے ثواب پہنچایا، سب کو ہم تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما لے۔ میری والدہ ماجدہ والد صاحب کی روح کو اس کا ثواب ایصال کیا، قبول و منظور فرما۔ الہ العالمین انہیں اپنی رحمت میں جگہ عطا فرما، ان کی قبور کو تحد نظر کشادہ فرما دے، ان کی مغفرت فرما، گناہوں کو معاف فرما، درجات کو بلند فرما، نبی اکرم علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما۔ الہ العالمین یا ارحم الراحمین بروز حشر کے تمام مشکل مراحل آسان فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون
وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ہم الحمدللہ مسلمان ہیں۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے گا، اعمال کا حساب کتاب ہوگا، آخرت کی زندگی ہے، نیک لوگوں کی وہ کامیاب زندگی ہوگی اور جو دنیا میں برے لوگ تھے ان کا انجام بھی برا ہوگا۔ تو مسلمان کی جو مرنے کے بعد والی زندگی ہے، زندوں کو ہمیں جو مسلمان کی میتوں کے اندر، جنازوں کے اندر، قبرستان میں تدفین کے اندر شرکت کرتے ہیں، اپنا ذہن یہ بنانا چاہیے کہ اب اس کے لیے تو کیا کرنا ہے، جو دنیا سے چلا گیا اس کے لیے کیا کرنا ہے، ایصال ثواب۔ کیا کرنا ہے؟ اب وہ خود نیکی نہیں کر سکتا، اس کے لیے ہم نے نیک اعمال کرنے اور بکثرت ایصال ثواب کرنا ہے۔ لیکن ہماری ابھی زندگی کی گھڑیاں باقی ہیں، سانسیں جتنی اللہ تعالیٰ نے دی ہے وہ ہم نے پوری کرنی ہے۔ ہمیں موقع ملا ہوا ہے، اس دنیا کی زندگی کو غنیمت جانیں اور آخرت کے لیے اپنی تیاری خود کریں، اس لیے کہ اپنے اعمال اپنے ہوتے ہیں، بعد میں ایصال ثواب کرنے والے کسی کے ہوتے ہیں، کسی کے نہیں ہوتے۔ کبھی زیادہ بھی ایصال ثواب کر دیا جاتا ہے، کبھی کم بھی کیا جاتا ہے، اور بہرحال اپنے اعمال کا حساب ہونا ہے۔ تو ہمیں اپنی زندگی جو دنیا کی ہے اسے ستھری گزارنا، یہ ذہن بنانا چاہیے۔ عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی۔ مبلغ دعوت اسلامی سید نوید ذاکر عطاری کی والدہ جبکہ نگران کابینات خلیج شہاب عطاری اور ڈویژن نگران رضی الدین عطاری کی خالہ کا گلستان جوہر باب المدینہ کراچی پاکستان میں علالت کے بعد انتقال ہو گیا۔ ان کی نماز جنازہ میں رکن شورا حاجی محمد امین عطاری نے شرکت کی۔ مناظر پیش خدمت ہیں۔ دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا، دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا۔ زور طوفان ہے پھنس گئی جان ہے، المدد نہ خدا یا رسول خدا، زور طوفان ہے پھنس گئی جان ہے، المدد نہ خدا یا رسول خدا۔ نگران کابینات نے خلیفہ مفتی اعظم ہند حضرت مولانا جہانگیر صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ کی خدمت میں اودھے پور شریف راجستھان ہند میں حاضری دی اور حمیرپور ہند میں اسٹوڈنٹ اور دیگر عاشقان رسول کا سنتوں بھرا اجتماع ہوا، جبکہ پلگار ہند میں مجلس تجہیز و تکفین کے تحت سنتوں بھرا اجتماع ہوا۔ حجت الاسلام حضرت مولانا حامد رضا خان علیہ رحمت الحنان کے ہند کی جانب آپ کو بھی لیے چلتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین۔ پیارے اور میٹھے اسلامی بھائیو، الحمدللہ اس وقت ہم ہند نقش بندی کابینات کی ایک کابینہ ہند ظہیری میں مفتی اعظم ہند رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے خلیفہ مفتی جہانگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے کے قریب ہم کھڑے ہیں۔ آئیے ہم ان کے مزار پر حاضری دیتے ہیں اور دعوت اسلامی اور شیخ طریقت امیر اہل سنت کے لیے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، ان کا سایہ سلامت رکھے اور دعوت اسلامی کو دنیا بھر میں اس کے مدنی پیغام کو اللہ تعالیٰ عام فرمائے اور ہمیں جذبات، ہمیں ہمت دے کہ ہم خوب اس تحریک کے لیے کوشش کریں۔ میں ہوں سنی، رہوں سنی، مروں سنی، مدینے میں میں ہوں سنی، رہوں سنی، مروں سنی، مدینے
रसूल अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हमारे हिंद ज़ियाई काबीना के कला के पालघर में मजलिस तजहीज़ व तक़सीम के ज़ेर एहतमाम तरबियती इज्तिमा का सिलसिला रहा। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल इसमें इलाके के कई इस्लामी भाइयों ने शिरकत की और इस शिरकत की बरकत से काफ़ी इस्लामी भाइयों के बहुत सारी गलतफहमियों का इजाला हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल मुझे भी कुछ नई बातें मालूम हुई। बहुत कुछ सीखने को मिला। ये हमें कभी हम सीखे नहीं थे, हमें सीखने मिला और मैंने नियत भी की कि इंशाअल्लाह ये काम में कभी भी मैं हाथ बटाऊँगा और इसी काम में किसी भी जरूरत मैं भी जाऊँगा, उनको सिखाऊँगा। पहले भी हम लोग मैयत को गुस्ल वगैरह देते थे लेकिन इतनी चीज़ें पता नहीं थी, लेकिन आज जो तरबियती इज्तिमा हुआ उसमें से बहुत सी कुछ चीज़ें सीखने को मिली। इंशाअल्लाह जो जो चीज़ें सीखने को मिली उस पर इंशाअल्लाह हम अमल करने की कोशिश करेंगे और हमेशा दावत इस्लामी का भरपूर ताउन करेंगे और दावत इस्लामी के मध्य माहौल से वाबस्ता रखेंगे और लोगों को इस दावत इस्लामी के मध्य माहौल से वाबस्ता रहने की तरगीब दिलाएंगे। आज तक जितने भी कफन और दफन के मसले हमारे सामने आए उसके अंदर बहुत सारी कमियां हमें भी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज के इस कोर्स के बाद वो कमियों को हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे और इसी तरह से दावत इस्लामी से हम हमेशा वाबस्ता रहेंगे और अपने साथ दूसरों को बुलाने की कोशिश करेंगे। मुझे काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला है, दीन के मामले में काफ़ी कुछ और नमाज के बारे में काफ़ी कुछ सीखने के लिए, माँ बाप की खिदमत कैसे की जाती है। बहुत अच्छा लगा यहाँ पर काफ़ी लोगों को देखते हुए कि काफ़ी मुसलमान भाई यहाँ पर कलेक्ट हुए हैं और काफ़ी कुछ उन्होंने हासिल भी किया यहाँ से। पापा जान हमें इस सुन्नत दावत इस्लामी के सुन्नत भरे इज्तिमा में मैंने शिरकत की और इस इज्तिमा में मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। मैं इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपने माँ बाप की फर्मा बरदारी करूँगा और सुन्नतों का आदी बनूँगा। माँ के बारे में बताया बहुत अच्छी है, उसकी तालीम बहुत ज़रूरी है हम लोगों को करना और बयान जो हुआ कि आज के माशरे के हिसाब से हमको बहुत अच्छा लगा। हम लोग को कोई भी अब चीज़ मालूम नहीं थी, जो अभी अब मालूम कुछ चीज़ें अभी पड़ी हम लोगों को, इसलिए आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम से ये नियत की है कि मैं आज के बाद माँ बाप की नाफरमानी नहीं करूँगा कभी। हमारे इस्लामी भाइयों ने हमें बहुत कुछ सिखाया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो बजरिया के इस्लामी भाई हमारे साथ आए थे उन्होंने भी बहुत कुछ सीखा। उन्होंने अभी से नियत कर ली इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम सदाए मदीना ज़रूर लगाएंगे और अपने साथ अपने जितने दोस्त यार जो नमाज नहीं पढ़ रहे उन्हें नमाज की दावत देंगे और नेकी की दावत देंगे, नेक बनेंगे, एक बनेंगे। बहुत ही अच्छा लगा इस तरह के इज्तिमा में शामिल होने से। एक तो ईमान ताज़ा हुआ और जो हमारा नारा है खुद की इस्लाह और दूसरों की इस्लाह, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी तालीम रखता है, दूसरों के लिए बहुत अच्छी गाइडेंस है इसके लिए। मेरी ये सभी लोगों से गुजारिश है, भाइयों से और सभी दोस्तों से कि आनी मदनी काफ़िले में जल्द से जल्द 3 दिन 12 रोज़ 1 महीने का टाइम दें। मदनी चैनल जब भी टाइम मिलता है रोज़ देखता हूँ अपने घर पर और मुझे मदनी चैनल बहुत अच्छा लगता है। मैं यहाँ पे पहली बार मदनी इज्तिमा में शामिल हुआ हूँ और मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिला है इसमें। बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा, बहुत अच्छा लगा, बहुत कुछ सीखने को मिला है माँ बाप के बारे में, अल्लाह के रसूल के बारे में, हर गुनाहों से बचने के बारे में। और मैं भी 3 दिन के काफ़िले में गया हूँ माशाअल्लाह। आई लव दावत इस्लामी। मदनी चैनल की सिवा आप कुछ नहीं देखेंगे। शोबा तालीम के तहत नेकी की दावत और मुलाकात का सिलसिला पेश खिदमत है। मेरा तो सब कुछ आप पर कुर्बानी या रसूल अल्लाह। मेरा तो सब कुछ आप पर कुर्बानी या रसूल अल्लाह। मेरा तो सब कुछ आप पर कुर्बानी या रसूल अल्लाह। मेरा तो सब कुछ आप पर कुर्बानी या रसूल अल्लाह। कुर्बानी या रसूल अल्लाह, कुर्बानी या रसूल अल्लाह, कुर्बानी या रसूल अल्लाह। मेरा तो सब कुछ आप पर कुर्बानी या रसूल अल्लाह। मेरा तो सब कुछ आप पर कुर्बान
اللہ سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا سلطان جہاں محبوب خدا تیری شان و شوکت کیا کہنا ہر شے پہ لکھا ہے نام تیرا ہر شے پہ لکھا ہے نام تیرا تیرے ذکر کی رفعت کیا کہنا میرا تو سب کچھ آپ پر قربان یا رسول اللہ میرا کچھ آپ پر قربان یا رسول اللہ میرا تو سب کچھ آپ پر قربان یا رسول اللہ قربان یا رسول اللہ قربان یا رسول اللہ قربان یا رسول اللہ میرا تو سب کچھ آپ پر قربان یا رسول اللہ میرا تو سب کچھ آپ پر قربان یا رسول اللہ لیوٹن یو کے میں فرض علوم کورس جبکہ مدنی چینل ریلے مجلس کے اسلامی بھائی کی لندن یو کے میں سابق چیف جسٹس بحرین شیخ راشد المریخی صاحب سے ملاقات کا سلسلہ ہوا۔ طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج کی فکر مدینہ فرما لیجیے اور دعوت اسلامی کی پچھلے دنوں کی مدنی خبریں ملاحظہ فرمانا چاہیں تو ہماری ویب سائٹ dawat-islami.net کو وزٹ کیجیے۔ آپ نے آج کی دعوت اسلامی کی مدنی خبریں ملاحظہ فرمائی، مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ عز و جل۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل، جھوٹ کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل، مسجد بھرو تحریک جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ شرور و فتن سے صدا بچا یا رب، اسے شرور و فتن سے صدا بچا